अस्सलाम वालेकुम। पूरे पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर गम और तशवीश की लहर दौड़ गई है। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। 30 अफराद के शहीद होने की इत्तलात हैं। मुराद सईद तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी इस चीज़ की तस्दीक कर रहे हैं और वो इस हमले को करार दे रहे हैं कि बिल्कुल उसी तर्ज का हमला है जिस तरह का हमने पेशावर में देखा था। और वहाँ पर मस्जिद में, पुलिस लाइन्स की मस्जिद में जो हमने देखी कार्रवाई दहशतगर्दों की, खुदकुश हमलावर ने जिस तरह वहाँ पर दहशतगर्दी फैलाई, इतने बड़े पैमाने पर वहाँ पर पुलिस एहलकार और दीगर लोग जाँ बहक हुए, शहीद हुए, तो उसी तर्ज का कह रहे हैं कि उसी तरह का यहाँ भी हमला किया गया है। इसको खुदकुश हमला करार दिया जा रहा है। जबकि वहाँ रीजनल पुलिस ऑफिसर इसके साथ साथ कह रहे हैं भी हम तहकीक कर रहे हैं, तफ्तीश कर रहे हैं कि क्या हुआ है, क्योंकि ये भी कह रहे हैं कि ये असलहा हो सकता है कि जहां असलहा पड़ा हुआ था वहां पर इस तरह से कोई धमाका हो गया हो। लेकिन ईदी ज़राए कह रहे हैं कि 30 लोग इसमें जाँ बहक हुए हैं। जो थाना था सीटीडी का, उसकी इमारत गिर गई। इतने ज़ोरदार धमाके थे। 2 धमाकों की इतलात हैं। तो अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ ये बताया गया है कि शहीदों की तादाद ईदी ज़राए के मुताबिक 30 है। कुछ लोग इसको 20 भी बता रहे हैं। लेकिन ज़ख्मियों को हॉस्पिटल ले जाया गया है। कई लोग जो ज़ख्मी ले जाए गए थे उनमें भी कुछ लोग शहीद हो गए हैं। तो बड़ा ये अफसोसनाक है और एक अजीबो गरीब माहौल हम देख रहे हैं कि मुल्क में बनता चला जा रहा है। और इससे पहले हम देख रहे थे कि जी तशवीश का इज़हार किया जा रहा था कि जी इलेक्शन हुए तो दहशतगर्दी होगी। लेकिन अब आप देखिए कि अभी तो इलेक्शन की बात नहीं है, इलेक्शंस अभी नहीं हो रहे, मामला लटके हुए हैं। और उसी दौरान में इस तरह के दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। इस पर मुराद सईद साहब ने कहा है कि हम 26 तारीख को बाद अज़ नमाज ज़ोहर एहतजाज करेंगे। वो इसलिए कि बकौल मुराद सईद कि जी हम 1 साल से जब से हुकूमत आई है हम बता रहे हैं, वार्न कर रहे हैं कि दहशतगर्दी बढ़ने का खदशा है। और जो कुर्बानियाँ दी थी पुलिस वालों ने अपनी जानें देकर, सिक्योरिटी फोर्सेस ने जाने देकर जो अमन कायम किया था उसको सबोटाज किया जा रहा है। फिर से दहशतगर्दी जो है वो फैलाई जा रही है। तो इसके खिलाफ मुराद सईद साहब कह रहे हैं कि हम एहतजाज करेंगे 26 तारीख को बाद नमाज ज़ोहर। और ये भी कह रहे हैं कि हमारी बात नहीं सुनी गई, हमारे ऊपर मुकदमे किए गए, हम पर पर्चे किए गए हम जब इस बारे में बता रहे थे। अब इस वक्त मुख्तलिफ चैनल्स पर मुख्तलिफ ख़बरें इस हवाले से हैं, इस दहशतगर्दी के वाक़े के हवाले से। इसमें मीडिया जो बता रहा है उसमें मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ईदी ज़राए से 30 अफराद के जाँ बहक होने का कहा जा रहा है। जबकि दीगर ज़राए ये बता रहे हैं कि रीजनल पुलिस ऑफिसर मालाकंड जो कि वहाँ पर पहुँचे हैं, उन्होंने मीडिया से बात भी की है। और ये रीजनल पुलिस ऑफिसर हैं RPO मालाकंड नासिर सत्ती। उन्होंने कहा है कि ये धमाका किस नौइयत का था अभी तक हम इसको पूरी गारंटी के साथ नहीं बता सकते, पूरी श्योरिटी के साथ नहीं बता सकते किस तरह का धमाका था। लेकिन ये धमाका एम्यूनिशन रूम में हुआ है, जहाँ पर असलहा होता है वहाँ पर हुआ है, उस कमरे में हुआ है, उस जगह पर हुआ है, बिल्डिंग के, यानी ये CTD की बिल्डिंग, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के पास ये बिल्डिंग कही जाती है। और वो कहते हैं ये हो सकता है कि कोई पुराना मोटर शेल जो यहाँ पड़ा हो वो फटा हो और उसके बाद जितना भी असला है उसकी वजह से ये सारा कुछ हो गया। इमारत भी गिर गई और बड़ी तादाद में लोग शहीद हो गए हैं, ज़ख्मी भी हैं बड़ी तादाद में। और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि हम ये नहीं कह रहे कि ये खुदकुश हमला नहीं था, हम इस पॉसिबिलिटी को यानी रद्द नहीं कर रहे। ये हो सकता है कि ये खुदकुश हमला भी हो, मगर वो ये कह रहे हैं कि आम तौर पर ये होता है कि अगर कोई ऐसा वाक़या होता है खुदकुश हमले का तो वो एंट्रेंस पर होता है। लेकिन उन्होंने कहा है कि अब से थोड़ी देर पहले जो RPO ने तस्दीक की है वो 12 लोगों की शहादत की है। लेकिन जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि कोई 50 के लगभग लोग बताए गए कि ज़ख्मी हैं। अब इतलात हैं ईदी ज़राए की कि 30 लोग जाँ बहक हो गए हैं। तो ये बड़ा अफसोसनाक है। अभी आपने देखा कि जो रिपोर्ट्स आ रही थी, बताया गया कि जी कुछ इलाके ऐसे हैं जो दहशतगर्दों के कंट्रोल में चले गए हैं, मुल्क में इलेक्शंस नहीं हो सकते।
پھر یہ باتیں کی جا رہی تھیں کہ جی اس طرح کے واقعات کو حکومت بہانہ بنائے گی اور اپنے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرے گی کہ دیکھیں یہ واقعہ ہو گیا، یہ واقعہ ہو گیا، اور اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ اور بھی دیکھا گیا کہ جی آپریشن شروع کیے گئے ہیں، جی راجن پور میں فلاں جگہ پر آپریشن ہے، ہمیں فوج کی ضرورت ہے۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ فوج پوری طرح سے کوشش کر رہی ہے چیزوں کو کنٹرول کرنے کی، لیکن پھر یہ اگر یہ خود کو حملہ ہے تو یہ کیسے ہو رہے ہیں واقعات؟ تو کیا اب اس کو حکومت بہانہ بنائے گی؟ جی الیکشن نہیں ہو سکتے، یہ واقعات ہو رہے ہیں، اس وجہ سے ہم الیکشن نہیں ہونے دیں گے، یا یہ کہ جی ابھی تو الیکشنز کے لیے کوئی موبلائزیشن ہوئی ہی نہیں، یعنی ایک صوبے میں بھی اگر آپ ابھی الیکشنز نہیں کروا سکتے اور تمام فورسز کو آپ بقول آپ کے جی وہ اس وقت دہشت گردی سے نبرد آزماں ہیں، ان کا مقابلہ کر رہے ہیں، تو یہ پھر کب تک سلسلہ جاری رہے گا؟ اور ان کے کوشش کے باوجود یہ پھر حملے ہو رہے ہیں، تو یہ بھی ایک سوال نشان ہے کہ پھر کیا گارنٹی ہے کہ صرف الیکشن نہ ہو تو کیا ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ اب اس پر جناب وزیر اعظم نے بھی قبل دھماکے کی رپورٹ طلب کر لی ہے، دہشت گردی کی لعنت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کا عزم، یہ شہباز شریف صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دے دی ہے۔ اب اس میں ایک میں اور چیز عرض کر دوں کہ حکومت کی طرف سے ہی یہ بات کہی گئی ہے اور رپورٹس دی گئی ہیں کہ عمران خان صاحب کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے، اور دہشت گرد تنظیمیں انہوں نے ٹارگٹ بنا لیا عمران خان کو، اور وہ عمران خان کو نقصان پہنچانا چاہتی ہیں۔ ہم دیکھ چکے ہیں کہ عمران خان پر حملہ ہوا، اور عمران خان اس سے پہلے ہی بتا چکے تھے کہ جی مجھ پر حملہ کروایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ مذہبی جنونی تھا، اور بالکل اسی طرح سے ہوا۔ وہ شخص جیسے ہی پکڑا گیا، ویسے تو وہ جس طرح بھاگ رہا تھا وہاں پر فائرنگ کے بعد، لیکن وہ نوجوان جس کا تعلق تحریک انصاف سے ہے اس نے اس کو پکڑا، خیر وہ گرفتار ہو گیا، اور اب تک گرفتار ہے، لیکن وہ JIT کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی، وہ رپورٹ ادھر سے ادھر ہو جاتی ہے، اس پر عمران خان کے تحفظات ہیں، مقدمہ ان کی مرضی کے مطابق نہیں درج ہوتا۔ پھر اس کے بعد یہ کہ جی وہ ملزم بالکل ایک اپنا بیان فوری طور پر دے دیتا ہے، جی میں نے مار دیا، نہیں پھر ساتھ کہتا ہے میں نے مارنا تھا لیکن میں نے پوری کوشش کی نہیں مار سکا، بس میں خود سے آیا، وہ توہین کر رہا تھا مذہب کی، یہ سب باتیں اس نے کی جو عمران خان صاحب کہتے رہے۔ تو اس وجہ سے اب تحریک انصاف میں بڑی تشویش ہے۔ مراد سعید صاحب کا تعلق سوات سے ہے، وہ کافی عرصے سے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی دہشت گرد آ رہے ہیں، پھر رہے ہیں، ان کو روکا جائے، یہ سب کیا جائے، بڑی قربانیاں دی تھیں، لیکن بقول مراد سعید کے کہ الٹا ان پر مقدمات ہو گئے، ان کو تھریٹ کیا گیا کہ تو اس طرح کی باتیں کرنا چھوڑ دو، یہ تم کیوں باتیں کر رہے ہو؟ اب شہباز شریف نے کہا ہے جی سوات کے علاقے قبل میں CTD تھانے میں ہونے والے دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔ شہباز شریف نے دھماکے میں ہونے والے قیمتی جانی نقصان پر افسوس کا اظہار کرتے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی اور لاحقین سے اظہار تعزیت کیا۔ وزیر اعظم نے واقعے کے زخمیوں کی جلد صحتیابی کی دعا کرتے ہوئے واقعے میں زخمی ہونے والوں کو ہر ممکن طبی امداد دینے کی ہدایت بھی کی۔ شہباز شریف نے متعلقہ حکام سے قبل دھماکے کی رپورٹ طلب کرتے ہوئے کہا کہ پوری قوم شہداء کی قربانیوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کی لعنت کو سیکورٹی فورسز اور پولیس جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گی۔ اب سوات میں یہ جو دھماکہ ہوا ہے، بلکہ 2 دھماکے جس میں نے عرض کیا آپ سے، وہ CTD تھانے میں ہوئے ہیں، اور ان میں اب میں نے عرض کیا نا کہ جیسے جیسے وقت گزرا ہے پتہ چل رہا ہے کہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں، جاں بحق ہوئے ہیں، ان کی تعداد بڑھ رہی ہے، تو یہ بڑا افسوسناک ہے، مگر دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح سے ملک کو اسٹیبلٹی کی طرف لے جایا جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا تھا کہ بہت بہتری آ گئی تھی، لیکن یہ پھر جب سے یہ رجیم چینج ہوا ہے، ہم پھر دیکھ رہے ہیں کہ دہشت گردی کے واقعات پھر سے رپورٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور خود حکومت اس چیز کا اعتراف کرتی ہے۔ اگرچہ ظاہر ہے کہ تجزیہ کاری کہتے ہیں کہ یہ سب الیکشن روکنے کے لیے وہ اس طرح سے کر رہے ہیں، لیکن وہ تو خود کہتے ہیں کہ جی کچھ علاقے دہشت گرد کنٹرول میں جا چکے ہیں، کچھ ہے، جبکہ آرمی چیف کہہ چکے ہیں کہ پاکستان میں کوئی نو ایریا نہیں ہے، جا کر انہوں نے بریفنگ دیتے ہوئے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کو یہ کہا، اور انہوں نے تو اس طرح سے جو ان کی بریفنگ تھی اس میں تھا کہ اتنا زیادہ کوئی خطرہ نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے الیکشنز نہ ہوں، مگر بہرحال خدشہ یہ ہے کہ حکومت اس میں بھی سیاست کرے گی اور اس کو بھی الیکشنز کے ڈیلے کے لیے استعمال کر سکتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔